बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। गुज़िश्ता दिन चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाइशगाह पर हमले के बाद सूरत हाल मुल्क भर में कशीदा होने जा रही है। इमरान खान ने पूरी कौम को हंगामी सूरत हाल के लिए तैयार रहने का कह दिया है। इमरान खान 1 मई से मुल्क भर में अवाम को सड़कों पर निकालने जा रहे हैं। पंजाब और KPK की निगरां हुकूमत का बोरिया बिस्तर लपेटने का भी प्लान तैयार हो चुका है। खैबर पख्तूनख्वा की वजारत इत्तलात के मुलाजमों ने निगरां वजीर के खिलाफ बगावत कर डाली है और निगरां वजीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाइकआउट करते हुए ऐलान कर दिया है कि अब निगरां हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, इसका कोई भी हुक्म हम तस्लीम नहीं करेंगे। फैसला कुन मरहला आने से कबल ऑडियो लीक्स का भी सिलसिला शुरू हो चुका है। इस दौरान PDM की तर्जुमान गरीदा फारूकी के जरिए मुज़ाकरात को तोड़ने वाली ट्वीट क्यों करवाई गई? क्या मुज़ाकरात के नताइज से खौफजदा कुव्वतों ने अपना खेल शुरू कर दिया है? इमरान खान अब पंजाब और KPK की निगरां हुकूमत पर कौन सा बम मारने जा रहे हैं, जिसके बाद PDM दोनों जानिब से अब फंस चुकी है? नवाज शरीफ को सऊदी अरब से खाली हाथ वापस क्यों जाना पड़ा? क्या नवाज शरीफ के सियासी प्लेटलेट्स अब दोबारा गिरने जा रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट की मंजूर करदा करारदादों को उड़ाने का भी फैसला कर लिया है और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को चीफ जस्टिस ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। अदलिया के टॉप जजेस को अब माफिया की जानिब से निशाने पर रखा जा रहा है। पार्लियामेंट को अदलिया के सामने खड़ा करके शहबाज हुकूमत ने एक बार फिर अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार दी है। अंदरूनी जराये के मुताबिक लंदन प्लान की नाकामी पर शहबाज की कुर्बानी की तैयारी शुरू हो चुकी है, जबकि आसिफ जरदारी शरीफों की कुर्बानी के इंतजार में सरगर्दा हैं। जरदारी की मोहसिन नकवी पर लगाई जाने वाली सरमायाकारी भी ज़ाय होने का अंदेशा पैदा हो चुका है, जिसके बाद मोहसिन नकवी के चैनल पर हामिद मीर के जरिए ऐन मौके पर प्लांटेड इंटरव्यू चलवाकर इस्टेब्लिशमेंट को दबाव में लाने की कोशिश की गई। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता रात परवेज़ इलाही के घर को जिस तरह मैदान जंग बनाया गया और जिस तरह पंजाब पुलिस के जरिए चढ़ाई की गई, इसके बहुत दूर रस असरात मुरतब होने जा रहे हैं। जराये के मुताबिक परवेज़ इलाही को इस्टेब्लिशमेंट और जरदारी की डील ठुकराने की सज़ा दी जा रही है। इमरान खान की रिहाइशगाह ज़मान पार्क पर हमले के असरात से कौम अभी तक नहीं निकल पाई कि परवेज़ इलाही के घर पर धावा बोलकर घर की खवातीन को गिरफ्तार कर लिया गया और जिस तरह से परवेज़ इलाही के घर की खवातीन को कैदियों की सूरत में धक्के देकर घरों से निकाला गया, ये सारा मंजर दुनिया ने देखा। यहाँ तक कि पंजाब पुलिस की बख्तरबंद गाड़ी की मदद से घर का दरवाज़ा तोड़ा गया और इस दौरान घर के अंदर के लोगों ने काफ़ी मुज़ाहमत की और पथराव भी किया। यानी एक बार फिर ज़मान पार्क हमले की याद ताज़ा की गई। लेकिन इस सूरत हाल में जो खेल निकलकर सामने आया है वो आंखें खोल देने के लिए काफ़ी है कि किस तरह ये जालिम सियासत भाई को भाई का दुश्मन बना देती है और घर का भेदी लंका ढाए वाला खेल इस बार भी नजर आया। वाज़ेह है कि इस दौरान 2 सहाफ़ी जो PDM के गैर एलानिया तर्जुमान समझे जाते हैं, इनकी जानिब से जू मानी ट्वीट की गई। पहली ट्वीट हामिद मीर की जानिब से की जाती है, जिसमें यह कहा गया कि दरवाज़ा टूट गया, दरवाज़ा तोड़ने वाला तमग़े शुजात का मुस्तहिक है। यानी बिलवास्ता हामिद मीर ने चौधरी शुजात की जानिब इशारा किया कि परवेज़ इलाही के घर पर जो हमला हुआ है वो चौधरी शुजात के ग्रीन सिग्नल की वजह से मुमकिन हो पाया है। पंजाब पुलिस की क्या मजाल कि वो अज खुद ये कार्रवाई करती। ये बात अब चौधरी शुजात हुसैन के गले पड़ने जा रही है, क्योंकि वफाकी हुकूमत और पंजाब की निगरां हुकूमत इन दोनों ने इस हमले से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया है। और अब ये सवाल उठ रहा है कि आखिर चौधरी शुजात जैसा शख्स जो पूरी जिंदगी घर की 4 दीवारी की बातें करता रहा, ऐसा शख्स कैसे अपने चचाजाद भाई के घर पर हमला गवारा कर सकता है? और अगर ये बात साबित हो गई कि चौधरी शुजात और इनके लोग इस हमले से पहले ऑन बोर्ड थे, तो इससे 2 खानदानों के दरमियान बड़ी लड़ाई भी छिड़ सकती है। वाज़ेह है कि चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन इन दोनों के घर आपस में मुत्तसिल हैं और ये दोनों चचाजाद भाई भी हैं। चौधरी शुजात के बेटे वफाकी हुकूमत का भी हिस्सा हैं, जिनके घर पर छापा मारना तो दूर की बात, इनके घर पर जरदारी और शहबाज जैसे लोग हाथ बांधकर खड़े होते हैं, क्योंकि इनके एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत वक्त दोनों के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं। इसीलिए चौधरी शुजात हुसैन के घर की जानिब पंजाब पुलिस भेजना, वो भी इनके इल्म में लाए बगैर, ये तो नामुमकिन है। और अब जो रिपोर्ट आ रही है, इसके मुताबिक परवेज़ इलाही के घर पर चढ़ाई से पहले बज़ाहिर दिखावे के तौर पर चौधरी शुजात हुसैन के घर के अंदर भी घुसने की कोशिश की गई। यही वजह है कि सियासत पर नजर रखने वाले इस बात पर मुत्तफिक दिखाई देते हैं कि परवेज़ इलाही के घर पर हमले से कबल चौधरी शुजात हुसैन के घर वालों को ऑन बोर्ड लिया गया था
یعنی اس سے گھٹیا اور بدترین کام اور کیا ہو سکتا ہے کہ دو خاندان جن کی آپس کی قریبی رشتہ داریاں ہیں وہ محض سیاسی اختلافات کی وجہ سے اس نہج پر پہنچے کہ وہ ایک دوسرے پر حملے کو برداشت کرنے لگیں، اور اس معاملے میں گھر کی عزت اور چار دیواری تک کو پامال کیا گیا۔ اور حد تو یہ کہ اس واقعے کے وقت چودھری شجاعت حسین کے دو بیٹوں کے چہروں پر ہنسی نہیں رک پا رہی تھی۔ حملے کے وقت ان کے مسکراتے چہرے پوری کہانی بتا رہے تھے کہ اندر سے کس نے کنڈی کھولی، کون اندر سے بکا ہوا تھا۔ یعنی اس سیاست نے یہ دن بھی دیکھنا تھا کہ اب بھائی بھائی کا دشمن ہے، جبکہ پرویز الہی کی یہ خوش قسمتی تھی کہ وہ پنجاب پولیس کے ہاتھ نہیں لگے۔ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب پولیس کے چھاپے کے دوران ہی انہیں محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا، جبکہ اس دوران دوسری جو ٹویٹ غریدہ فاروقی کی جانب سے کی گئی اس نے بھی کھیل سے مزید پردہ ہٹا دیا ہے۔ اس حملے کے فوراً بعد غریدہ فاروقی کی جانب سے ٹویٹ کروائی گئی کہ سیاسی مخالفین نے تمام حدیں پار کر لی ہیں، عمران خان اب اپنی پارٹی کے صدر کے خلاف ایسی کارروائی کے بعد مذاکرات جاری نہیں رکھ سکتے، انہیں اس مذاکرات کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے۔ اگر عمران خان مذاکرات کا بائیکاٹ نہیں کرتے تو یہ ان کی بڑی ناکامی ہوگی، جس سے یہ مطلب نکل رہا ہے کہ پرویز الہی کے گھر پر حملہ مذاکرات کو ناکام کروانے کے لیے کیا گیا تھا تاکہ عمران خان مذاکرات کا فوراً بائیکاٹ کا اعلان کریں اور الیکشن کے حوالے سے کسی بھی نتیجے پر فریقین نہ پہنچ سکیں، اور الیکشن کی تاریخ نہ دینے کا سارا ملبہ بلاخر عمران خان پر ڈال کر حکومت کو فیس سیونگ دی جا سکے۔ لیکن عمران خان نے مذاکرات جاری رکھنے کا بیان دے کر اس پلان کو ناکام بنا دیا ہے۔ واضح ہے کہ اس حوالے سے دو قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، ایک یہ کہ یہ حملہ مذاکرات کو ناکام کروانے کے لیے کیا گیا تھا۔ حکومت کے اندر اور باہر کچھ قوتیں ہیں جو کسی بھی صورت مذاکرات کی حامی نہیں، کیونکہ انہیں خدشہ ہے کہ فریقین جولائی یا اگست میں الیکشن پر رضامند ہو سکتے ہیں، اور شہباز شریف جانے سے پہلے کسی ایسی بات پر بھی ایگری کر سکتا ہے جس سے مریم نواز اور کچھ غیر سیاسی قوتوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جبکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ زرداری، مریم نواز اور دیگر ہم نوا چاہتے ہیں کہ شہباز شریف عدلیہ سے ٹکراؤ کے نتیجے میں فارغ ہو اور اس کو بھی نواز کی طرح کئی سال تک نااہلی کا سامنا کرنا پڑے، جس سے زرداری اور مریم کے لیے سیاسی راستہ کھل سکتا ہے۔ یعنی صورتحال کچھ اس طرح بن چکی ہے کہ عمران خان کو اب ہر جانب سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ ایک جانب سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ کی غیر آئینی قراردادوں کو اڑانے کے لیے 8 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے، ساتھ ہی مذاکرات کی تلوار حکومت پر لٹکا کر آخری مہلت دے ڈالی ہے۔ عمران خان اس لیے مطمئن ہے کہ انتخابات جلدی ہوں یا لیٹ، دونوں صورتوں میں ان کا پلڑا بھاری ہوگا اور مافیا کو عدلیہ سے ٹکرانے کی سزا بھی مل سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب سیسیلین مافیا نے چیف جسٹس اور دیگر ججز کے خلاف گھناؤنا کھیل شروع کر دیا ہے۔ مافیا کی جانب سے کوشش کی جا رہی ہے کہ انتخابات کا معاملہ اکتوبر تک لٹکایا جائے تاکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریٹائرمنٹ کے بعد الیکشن کو مستقل بنیادوں پر ملتوی کر دیا جائے، اور اگر سپریم کورٹ جلد انتخابات پر بزد رہتی ہے تو اس صورت میں توہین پارلیمنٹ کے نام پر چیف جسٹس کو قائمہ کمیٹی میں طلب کرنے کی تجویز بھی دی جا رہی ہے تاکہ چیف جسٹس کو گرفتار کر کے قائمہ کمیٹی لایا جائے اور قبل از وقت ریٹائرمنٹ کروا کر قاضی فائز عیسیٰ کو چیف جسٹس بنا دیا جائے۔ لیکن یہ منصوبہ بھی مکمل تہس نہس ہونے جا رہا ہے، کیونکہ وکلاء تنظیم اب بڑے پیمانے پر تحریک چلانے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، اور اس دوران عمران خان جو امپورٹڈ سرکار کے خلاف سب سے بڑا سیاسی بم پھینکنے جا رہے ہیں، اس سے پی ڈی ایم کے ہوش اڑ سکتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق انتخابات کی تاخیر کی صورت میں عمران خان نے پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلیاں بحال کرنے کی پٹیشن تیار کر لی ہے، کیونکہ آئین کے مطابق دی گئی نگراں حکومتوں کی مدت اب ختم ہو چکی ہے۔ پنجاب اور کے پی کے میں نگراں حکومت عملاً ختم ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب عمران خان عدالت سے اسمبلیاں بحال کرنے کا کہیں گے۔ اگر اپریل 2022 کی طرح اسمبلیاں بحال ہو جاتی ہیں تو پھر سے پنجاب اور کے پی کے میں عمران خان کی حکومت دوبارہ آ سکتی ہے، اور ایسی صورت میں زرداری کی محسن نقوی پر کی جانے والی سرمایہ کاری ایک بار پھر ضائع ہو سکتی ہے۔ جبکہ کے پی کے سے کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں جس کے مطابق کچھ سرکاری ملازمین نگراں حکومت کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں۔ حال ہی میں نگراں وزیر اطلاعات کی پریس کانفرنس کے دوران انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے ایک اہلکار نے بغاوت کر ڈالی، اور اس دوران پریس کانفرنس کا بائیکاٹ کرتے ہوئے تمام چینلز کے مائک زمین پر پھینک دیے، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ آج سے آپ کی حکومت ختم ہو چکی ہے، آپ کے پاس ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ کا کوئی اختیار نہیں، آج سے آپ کا کوئی حکم نہیں چلے گا۔ یہ صورتحال اب کے پی کے اندر نظر آنا شروع ہو گئی ہے۔ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے کہ زبردستی مسلط کردہ نگراں حکومت کی مدت اب ختم ہو چکی ہے۔ ان کے خلاف اگر سرکاری ملازمین اسی طرح کھڑے ہوتے ہیں تو صوبوں کا نظام دھرم برم ہو سکتا ہے۔ اسی لیے بہتر یہی ہے کہ ریاستی ادارے ہوش کے ناخن لیں اور فوری طور پر ایک آئینی حکومت کے قیام کا راستہ ہموار کریں، چاہے الیکشن کے ذریعے ہو یا اسمبلیوں کی بحالی کی صورت میں۔ اور صورتحال اب بتا رہی ہے
کہ ان کے پاس اس کے علاوہ اب کوئی آپشن نہیں رہا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔